بول پاور 585 ڈرائیور اتنے چاچو سلیم ہے صبح اسی کنٹینر تو لا کے لے آندا صبح سے کوئی گھنٹے پورے نہیں ایک گھنٹہ ہی نہیں چلا بالکل زیرو ہے ہوں دھواں چیک کرو فل پاور کا دھواں چیک کرو اتوں پتا لگتا مٹیریل کا بول پاور 585 بالکل زیرو ٹریک کرے تین منٹ نو سیکنڈ 585 دو چکر لے آتے بول پاور 585